बुलेटिन के आगाज़ में बताएं कि वफाकी वज़ीर और साबिक मेयर कराची मुस्तफ़ा कमाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बानी MQM पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि बानी MQM एक ड्रामाबाज इंसान है और इमरान फारूक के कत्ल के पीछे भी उन्हीं का हाथ था। मुस्तफ़ा कमाल ने इल्ज़ाम लगाया कि बानी MQM ने लाश के लिए चंदा लेने की अपील की और आवाम को गुमराह किया। उन्होंने कहा कि बानी MQM लाशों पर आइटम सॉन्ग करते हैं और हर सान्हे को अपनी सियासत चमकाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। चंदा इकट्ठा किया गया, इस आदमी ने दुनिया भर से अपील की कि भाई लाश भेजनी है। किसकी? जिसको वो शहीद इनकलाब कहते हैं और मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं। इमरान फारूक को किसने मारा? वो MQM में है, PSP में है। इमरान फारूक को अल्ताफ हुसैन मारा है। यहाँ किसी को फ़ोन किया कि तुम्हारे कायद को परेशान करता है? उन्होंने प्लान कर लिया और प्लान करके जाकर इमरान फारूक को मार दिया। सारी डिटेल है हमारे पास। वज़ीर मुमलिकत कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक ने बानी PTI के सोशल मीडिया पर मकबूलियत के दावों को मुस्तरद करते हुए कहा कि ये महज प्रोपेगेंडा और मसनूई सरगर्मी का नतीजा हैं, जिनका ज़मीनी हक़ाइक़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मसनूई रीच और मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे के ज़रिए अवाम को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। बैरिस्टर अकील मलिक ने इल्ज़ाम आयद किया कि PTI की सियासत झूठ और मनफी बयानियों पर मबनी है और अपनी सियासी नाकामियों को छुपाने के लिए सोशल मीडिया को बतौर हथियार इस्तेमाल किया जाता है। एक मसनूई रीच दिखाने की कोशिश की जाती है और कहा जाता है कि शायद सबसे ज़्यादा जो है वो हमारी मकबूलियत है, और ये तमाम तर चीज़ें सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ की तरफ करती हैं। पाकिस्तान का पहला शहर इस्लामाबाद कैपिटल स्मार्ट सिटी बनेगा। 1 जनवरी से इस्लामाबाद में बगैर M-Tech गाड़ियों के दाखिले पर पाबंदी होगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद सेफ सिटी को कैपिटल स्मार्ट सिटी बनाने का जामे प्लान तलब कर लिया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी का सेफ सिटी हेडक्वार्टर्स का दौरा, डिजिटल वॉल पर इस्लामाबाद शहर की मॉनिटरिंग के निज़ाम का जायज़ा लिया, जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए अमन आमा के इक़दामात का मुशाहिदा किया, कंट्रोल रूम में स्पेशल चाइनीज़ डेस्क पर सिक्योरिटी सर्विलेंस का भी मुआयना किया। वज़ारत दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से ज़ेर सदारत से सेफ सिटी हेडक्वार्टर में अहम इजलास हुआ। कैपिटल स्मार्ट सिटी पर काम तेज़ करने की भी हिदायत की गई है। कहा कि रेस्क्यू 1122, ट्रैफिक सिक्योरिटी और CDMA को कैपिटल स्मार्ट सिटी में जम किया जाएगा। कैपिटल स्मार्ट सिटी के स्कोप और दायरा कार को पूरे मुल्क तक बढ़ाया जाएगा। सेफ सिटी में सहात और टेक्नोलॉजीज़ का मौसर इस्तेमाल वक्त की अहम ज़रूरत है। इजलास में IG इस्लामाबाद पुलिस ने सेफ सिटी से कैपिटल स्मार्ट सिटी मुंतकिल से मुतालिक उमूर पर भी तफसीली ब्रीफिंग दी। वफाकी सेक्रेटरी दाखिला, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल और आला हुकाम भी इस मौके पर मौजूद थे। भारत हरदर्मी पर बज़िद, आर्मी जारहियत से बाज न आया। मोदी सरकार ने दरियाई चिनाब पर मुतनाज़ पन बिजली मनसूबे की मंजूरी दे दी है। पाकिस्तान को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मनसूबा सिंतास मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया। यह मनसूबा भारत के गैर कानूनी कब्ज़ा में मौजूद जम्मू और कश्मीर में तामीर किया जाएगा और इससे 260 मेगावाट तक बिजली पैदा होने की तवक्को है। मनसूबे पर मजमूई लागत 3,277 करोड़ 45 लाख भारतीय रुपये आएगी। नाज़रीन, इसराइल का सोमाली लैंड को आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करना मुस्तरद करते हैं। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ताहिर हुसैन इंद्राबी की तरफ से जारी बयान के मुताबिक ऐसी गैर कानूनी इश्तियाल अंगेज़ कार्रवाइयाँ बैनुल अक़वामी कानून की खुली खिलाफ वर्जी हैं और न सिर्फ बरादर मुल्क सोमालिया के अमन इस्तेहकाम को ख़तरे में डालती हैं बल्कि पूरे ख़ित्ते के अमन को भी मुतासिर करती हैं। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि आलमी बरादरी को चाहिए कि वह ऐसी कार्रवाइयों को मुस्तरद करे और इसराइल को वसी तर ख़ित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों को नुकसान पहुंचाने से रोके। पाकिस्तान जमहूरिया सोमालिया की खुद मुख्तारी, इत्तेहाद और इलाकाई सालमियत के साथ साथ मुल्क में देरपा अमन और इस्तेहकाम के हुसूल के लिए की जाने वाली तमाम कोशिशों की मुकम्मल हिमायत का इरादा करता है।
آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ عالمی اسٹریٹجک شراکت داری پاکستان امریکہ تعلقات کا نیا باب۔ پاکستان نے جغرافیائی محل وقوع، دفاعی صلاحیت اور سفارتکاری کو برائے کار لا کر عالمی سطح پر اپنی اسٹریٹجک اہمیت بحال کی ہے۔ عالمی جریدے کیرولینا پولیٹیکل ریویو نے پاکستانی حکومت اور عسکری قیادت کی بہترین حکمت عملی کا اعتراف کیا ہے۔ عالمی جریدے کیرولینا پولیٹیکل ریویو کے مطابق رپورٹ کے مطابق مئی میں پاک بھارت کشیدگی کے دوران پاکستان کی دفاعی صلاحیت اور مؤثر رد عمل نے نہ صرف اس کی عسکری ساخت کو مضبوط کیا بلکہ سفارتی محاذ پر بھی پاکستان کو برتری دلائی۔ کیرولینا پولیٹیکل ریویو کا کہنا ہے کہ اسی کشیدگی کے دوران پاکستان نے مؤثر سفارتکاری کے ذریعے واشنگٹن کا اعتماد بحال کیا اور پاکستان امریکہ تعلقات کو ایک نئی سمت دی۔ جریدے کے مطابق امریکہ نے جنوبی ایشیا، خلیج اور وسط ایشیا تک رسائی کے لیے پاکستان کو ایک کلیدی پل قرار دیتے ہوئے اس کی جغرافیائی اہمیت کو مرکزی حیثیت دی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان منفرد طور پر جنوبی ایشیا، وسط ایشیا، مغربی ایشیا اور مشرق وسطیٰ کے سنگم پر واقع ہے، جو اسے عالمی طاقتوں کے لیے ناگزیر بناتا ہے۔ خبر دیں کہ وفاقی حکومت نے ریاست مخالف و گمراہ کن پروپیگنڈا کرنے والے شرپسند عناصر کے خلاف کارروائی تیز کرتے ہوئے بگوڑے عادل فاروق راجہ کے گرد گھیرا مزید تنگ کر دیا ہے۔ وفاقی حکومت نے عادل فاروق راجہ پر انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت پابندی عائد کی گئی ہے۔ حکومت نے عادل فاروق راجہ کا نام 4تھ شیڈول اور کالعدم اشخاص کی لسٹ میں شامل کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ وفاقی وزارت داخلہ کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق عادل فاروق راجہ کو انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 کی شق 11EE کے تحت کالعدم اشخاص کی فہرست اور 4تھ شیڈول میں شامل کر دیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ کے مطابق یہ پابندی اس کی مسلسل ریاست مخالف سرگرمیوں کے باعث عائد کی گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ عادل فاروق راجہ نے سوشل میڈیا کے ذریعے کالعدم دہشت گرد تنظیموں سے منسلک ریاست مخالف بیانیے اور گمراہ کن پروپیگنڈے کی معاملت ترویج کی۔ وزارت داخلہ کے مطابق اس کا طرز عمل پاکستان کی قومی سلامتی، سالمیت اور عوامی نظم و نسق کے لیے شدید خطرات کا باعث ہے اور یہ سرگرمیاں پاکستان کی خود مختاری اور قومی مفادات کے منافی اور تعصب پر مبنی ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ افغان طالبان حکومت کی مبینہ بے حسی اور انتظامی نااہلی کے باعث افغانستان میں ادویات کا بحران سنگین صورتحال اختیار کر گیا ہے۔ افغان جریدے ہشت صبح کی رپورٹ کے مطابق طالبان حکومت کی جانب سے پاکستان سے آنے والی ادویات کی درآمد پر پابندی کے بعد ملک میں ادویات کا بحران مزید شدت اختیار کر گیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ معیاری ادویات کی عدم دستیابی کے باعث مارکیٹ میں غیر معیاری اور مہنگی ادویات کی بھرمار ہو چکی ہے، جو صحت عامہ کے لیے سنگین خطرات پیدا کر رہی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس صورتحال سے سب سے زیادہ متاثر بچے، حاملہ خواتین اور دائمی بیماریوں میں مبتلا افراد ہو رہے ہیں، جن کی زندگیاں شدید خطرے میں ہیں۔ ناقص ادویات کے غیر مؤثر ثابت ہونے کے باعث مریض سمگل شدہ ادویات استعمال کرنے پر مجبور ہیں، جس سے بیماریوں میں مزید پیچیدگیاں پیدا ہو رہی ہیں۔ ذرائع کے مطابق افغانستان اور پاکستان کے درمیان کشیدگی میں اضافے کے بعد طالبان حکومت نے پاکستان سے ادویات کی درآمد بند کر دی تھی۔ بھارتی عوام کا اپنے ہی ملک سے اعتماد اٹھنے لگا ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق ویزا انٹرویوز اور اپائنٹمنٹس میں شدید تاخیر ہو رہی ہے۔ اس تاخیر کے باعث بڑی تعداد میں بھارتی شہری طویل عرصے سے بھارت میں پھنسے ہوئے ہیں۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان کے مطابق اپائنٹمنٹس کے بحران نے متاثرہ افراد و ان کے خاندانوں کو شدید مشکلات میں مبتلا کر دیا ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے اعتراف کیا ہے کہ ویزا اپائنٹمنٹس کے بحران نے متاثرہ افراد اور ان کے خاندانوں کو شدید مشکلات میں مبتلا کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکی حکام کی جانب سے اسکریننگ کے عمل کو مزید سخت کیے جانے، سوشل میڈیا پروفائلز کو پبلک کرنے کی شرط، بھاری فیسوں اور نئے انتخابی معیار نے بھارتی درخواست گزاروں کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ صورتحال اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ بھارتی ہنرمند طبقہ اپنے مستقبل کے لیے بین الملک کو ہی ترجیح دے رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ بحران ایک بار پھر یہ سوال کھڑا کر رہا ہے کہ آیا بھارتی شہری بہتر مستقبل کے لیے بھارت چھوڑنا چاہتے ہیں؟ ناظرین، اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی جامع سفارتی اور معاشی حکمت عملی کے ثمرات سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں، جس کے تحت پاکستان عالمی اسٹریٹجک شراکت داروں کے صف میں شامل ہو رہا ہے۔ برازیل کے ساتھ زرعی اور لائف سٹاک تعاون میں نمایاں پیش رفت کے بعد پاکستان کا لائف سٹاک اور ڈیری سیکٹر ایک نئے ترقیاتی مرحلے میں داخل ہو گیا ہے۔
वफाकी वज़ीर कौमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और तहक़ीक़ राना तनवीर हुसैन और पाकिस्तान में तैनात ब्राज़ीली सफ़ीर के दरमियान आला सतह मुलाकात मुनक़्क़द हुई, जिसमें दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर तफ़सीली मुशावरत की गई। मुलाकात के दौरान दोनों ममालिक ने लाइव स्टॉक, डेयरी और गोश्त की सनत में शराकतदारी को नई वसअत देने और ताउन को मज़ीद गहरा करने पर इत्तेफ़ाक़ किया। मुलाकात में गोश्त की प्रोसेसिंग, फीडलॉट और फैंटनिंग और ट्रेस एबिलिटी सिस्टम्स को बेहतर बनाने के लिए मुश्तरका वर्किंग ग्रुप के क़याम पर भी गौर किया गया। इसके साथ साथ डेयरी शोबे की जदीद कारी के लिए ब्राज़ील की आला जेनेटिक्स और जदीद टेक्नोलॉजी को पाकिस्तान में मुतारिफ़ कराने पर बाहमी इत्तफ़ाक़ राय हुआ है। दोनों फ़रीक़ैन ने माहिरीन के तबादले, मुश्तरका तरबियती प्रोग्राम्स और पाकिस्तानी प्रोफेशनल्स की ब्राज़ील में आला सतह ट्रेनिंग के इम्कानात पर भी इत्तफ़ाक़ किया। इस इक़दाम का मकसद पाकिस्तान के लाइव स्टॉक और डेयरी शोबे को आलमी मायार से हम आहंग करना है। बात करें डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रज़ा की सदारत में लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम LDP फ़ेज़ 2 से मुतालिक जायज़ा इजलास हुआ, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर्स, जोनल ऑफिसर्स, नेस्पाक और वासा के हुकाम ने शिरकत की है। इजलास में डिप्टी कमिश्नर लाहौर को लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम फ़ेज़ 2 पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इजलास से खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रज़ा ने अफसरान की हिदायत की कि तरक्याती कामों की रफ्तार और क्वालिटी को रोज़ाना की बुनियाद पर मॉनिटर किया जाए और फ़ेज़ 2 के बरवक्त तकमील के लिए काम की रफ्तार मज़ीद तेज़ की जाए। उन्होंने सीवरेज और ड्रेनेज के मसाइल फौरी तौर पर हल करने और शहरियों की सहूलत को हर सूरत मुकद्दम रखने पर जोर दिया। उन्होंने वाज़ेह किया कि तरक्याती मनसूबों में मायार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और नाकिस मटीरियल इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि तरक्याती कामों की तकमील से शहरियों का मायार ज़िंदगी बेहतर होगा। DG पंजाब फूड अथॉरिटी की हिदायत पर डिप्टी डायरेक्टर डॉक्टर आशिक हुसैन की सरबराही में गुजरांवाला में मिलावट माफिया के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी है। तर्जुमान फूड अथॉरिटी के मुताबिक 138 होटल्स और रेस्टोरेंट्स, 172 पार्क्स, कैंटीन्स, 106 स्वीट्स यूनिट्स और 33 फास्ट फूड पॉइंट्स की चेकिंग की गई। क़वानीन की खिलाफ वर्जी पर 2 स्वीट्स एंड बेकर्स के प्रोडक्शन यूनिट्स और 1 आउटलेट को सील कर दिया गया। कार्रवाइयों के दौरान मजमूई तौर पर 107 फूड पॉइंट्स को 18,80,000 रुपये जुर्माने आयद किए गए, जबकि भारी मकदार में नाकिस मसाला जात और ममनुआ और एक्सपायर्ड अशिया तलफ कर दी गई। बात करें पंजाब में मुल्क का पहला सहूलत आंदी गो बाज़ार आवाम की तवज्जो का मरकज़ बन गया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की हिदायत पर रेडी भानों को बाइज़्ज़त रोज़गार और शहरियों को सस्ती अशिया एक ही जगह मुयस्सर आ रही हैं। लाहौर में पहले मरहले में 10 मकामात पर 400 से ज़ायद स्टॉल्स शफाफ ओपन कुरानंदाजी के ज़रिए अलाट किए गए हैं, जबकि गुलशन रावी, शादमान, मादरे मिल्लत, मदीना मार्केट टाउनशिप, सिंदर रोड, कोठा पिंड और फैसल टाउन में बाज़ार फ़ाल हो चुके हैं। सहूलत आंदी गो बाज़ार में सिक्योरिटी, सफाई, वाशरूम की मयारी सहूलियात फराहम की गई हैं। वज़ीर आला ने फरवरी तक मज़ीद 5 मकामात पर बाज़ार कायम करने और इस मनसूबे को लाहौर समेत पूरे पंजाब तक फैलाने की हिदायत की है। मरियम नवाज़ ने कहा कि सहूलत आंदी गो बाज़ार कायद मोहम्मद नवाज शरीफ के क्लीन और खूबसूरत लाहौर का विजन है। लाहौर समेत पंजाब भर में सहूलत आंदी गो बाज़ार जैसे प्रोजेक्ट लाएंगे। नाज़रीन, बात करें कसूर में छुट्टी के रोज़ भी इंतज़ामिया शहर को तजावज़ात से पाक करने के लिए मुतहरिक है। असिस्टेंट कमिश्नर कसूर असफंदयार की ज़ेर निगरानी रेलवे स्टेशन पर तजावज़ात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। मज़ीद तफसील जानते हैं नुमाइंदा एम न्यूज़ मियाँ काशिफ से। मियाँ काशिफ, आगाह कीजिएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की विजन के तहत जो है वो कसूर में भी ज़िली इंतज़ामिया तजावज़ात के खात्मे के लिए मुतहरिक हो चुकी है। रोज़ाना की बुनियाद पर जो है वो तजावज़ात के खिलाफ जो है वो ऑपरेशन किया जा रहा है। अभी भी मैं इस वक्त रेलवे स्टेशन पर मौजूद हूँ। यहाँ पर भी जो है वो असिस्टेंट कमिश्नर कसूर असफंदयार की ज़ेर निगरानी जो है वो तजावज़ात के खिलाफ जो है वो ऑपरेशन जारी है। यमन मेरे साथ असिस्टेंट कमिश्नर कसूर मौजूद है, इनसे भी बात करते हैं। सर, क्या कहेंगे, तजावज़ात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, हम यहाँ पे देख रहे हैं कि कसूर में जो है वो CM पंजाब की हिदायत के मुताबिक काफ़ी जो है पिछले 7-8 महीने से जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पे ऑपरेशन किए जा रहे हैं। परमानेंट इंक्रोचमेंट अल्हम्दुलिल्लाह रिमूव हो चुकी हैं। स्टेट लैंड आपने देखा, हमने काफ़ी यहाँ पे बागज़ार कराई है जो कि दहाइयों से जो है वो कब्ज़े में थी। अभी सॉफ्ट इंक्रोचमेंट जो है इंश्योर किया जा रहा है कि वो भी बिल्कुल ज़ीरो पे हों। जिस तरह दुकानदार अपना सामान बाहर रख लेते हैं, अगर जो रेडी बान है उनकी एक मुकर्रर करदा हदूद है, उसके बाहर आते हैं, रोड पे आते हैं, उनके खिलाफ ऑपरेशन किया जा रहा है। तो ये डेली बेसिस पे किया जा रहा है। पीरा फोर्सेस में हमारे साथ शामिल है,
MC کا عملہ شامل ہوتا ہے. تو انشاءاللہ قصور کو جو ہے ہم انکروچمنٹ فری انشور کریں گے. یہاں پر جی آپ نے اسسٹنٹ کمشنر قصور اسمن یار کی بات سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ میونسپل کمیٹی کے عملے اور پیرا فورس کے ساتھ جو ہے وہ مل کر جو ہے وہ تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ اس سے پہلے جو ہے وہ پرماننٹ جو تجاوزات تھی اس کے خلاف آپریشن کیا, اور ابھی جو عارضی تجاوزات ہیں جو کہ ریڑھی بانوں نے جو ہے وہ ریڑیاں لگائی ہوئی ہیں سڑک کنارے, ان کے خلاف بھی جو ہے وہ آپریشن جاری ہے. اور ان کا یہی کہنا ہے کہ قصور کو جو ہے وہ تجاوزات سے پاک کر کے ہی جو ہے وہ دم لیں گے, اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے تحت جو ہے یہ روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں جاری رہیں گی. جی مظفر گڑھ 2010 میں 42 کروڑ کی لاگت سے بنایا جانے والا صاف پانی کا منصوبہ تاحال غیر فعال ہے, جس کے باعث شہری صاف پانی جیسی بنیادی سہولت سے محروم ہیں. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے نمائندہ سمیع اللہ. جی بالکل, اس وقت میں موجود ہوں مظفر گڑھ میں. مظفر گڑھ میں جو 42 کروڑ کی لاگت سے بنایا جانے والا صاف پانی کا منصوبہ تھا, جو 2010 میں 42 کروڑ کی لاگت سے بننے والا منصوبہ تاحال جو غیر فعال ہے. 2010 میں بنائی جانے والی صاف پانی کی ٹینکیاں تو بنا دی گئیں, لیکن صاف پانی مظفر گڑھ کے عوام کو میسر نہ کیا جا سکا. اس وقت بھی ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں, مزید ان سے جانتے ہیں کہ وہ صاف پانی کے بارے میں اور ان ٹینکیوں کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے. جی یہ 2008 میں جو ہے یہ اسکیم شروع ہوئی تھی, صاف ستھرا پانی جو ہے وہ عوام کو دیا جانا تھا, لیکن یہ 2025 آ گیا, 15-16 سال ہو گئے ہیں اس منصوبے کو, اور اس میں کروڑوں روپے جو ہے وہ خرچ ہو چکے ہیں اور وہ ضائع ہو چکے ہیں. سیوریج جو ہے اس کی بالکل ختم ہو چکی ہے, پائپ اس کے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. باقی جو کچھ مٹیریل پڑا تھا وہ کچھ مطلب عوام اٹھا کے لے گئی ہے, اور یہ مظفر گڑھ کے لیے ایک بہت ہی مطلب عوام کو ایک جو فائدہ پہنچ سکتا تھا وہ آج تک فائدہ نہیں پہنچ سکا. کروڑوں روپے خرچ کرنے کے باوجود ہماری انتظامیہ سے یہی ایک گزارش ہے کہ مہربانی فرما کر اس کو جو ہے چالو کیا جائے تاکہ عوام کو صاف ستھرا پانی میسر ہو. جی جیسا کہ آپ نے شہری کی بات سنی, شہری کا یہی کہنا تھا کہ ہماری وزیر اعلیٰ اور انتظامیہ سے یہی اپیل ہے کہ ان ٹینکیوں کو فی الفور چالو کیا جائے تاکہ مظفر گڑھ کے شہریوں کو صاف پانی میسر ہو سکے. جی ناظرین, خبر دیں کہ میانمار میں 2021 کی فوجی بغاوت کے بعد پہلی بار عام انتخابات کا آغاز ہوا ہے. 3 مرحلوں پر مشتمل الیکشن کا انعقاد 202 ٹاؤنز میں کیا جائے گا. میانمار کی فوج نے انتخابات کو جمہوریت کی واپسی قرار دیا ہے, جبکہ ناقدین کا کہنا ہے کہ ان انتخابات سے فوجی حکومت کو تقویت ملے گی. ناقدین کے مطابق یہ انتخابات نہ آزاد ہیں اور نہ منصفانہ, بلکہ فوجی حکومت اپنی حکمرانی کی جمہوری لبادہ پہنانا چاہتی ہے. خانہ جنگی اور سیکورٹی مسائل کے باعث کئی علاقوں میں ووٹنگ ممکن نہیں ہوگی. حزب اختلاف و انسانی حقوق کے اداروں کا کہنا ہے کہ اصل اقتدار بدستور فوجی سربراہ من آنگ ہلائن کے پاس رہے گا, جبکہ فوجی نواز جماعت کی کامیابی کے امکانات زیادہ ہیں. ناظرین, بات کریں تل ابیب میں حکومت مخالف مظاہرے. بارش کے باوجود سینکڑوں افراد نیتن یاہو کے خلاف احتجاج میں شریک ہوئے ہیں. اسرائیل کے شہر تل ابیب میں سینکڑوں افراد صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے. غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق احتجاج مظاہرے میں شامل افراد نے 7 اکتوبر کے حملے کی تحقیقات کے لیے ریاستی انکوائری کمیشن قائم کرنے کا مطالبہ کیا. شرکاء نے نیتن یاہو کے استعفے اور نئی قیادت کے حق میں نعرے لگائے. مظاہرین نے کہا کہ نیتن یاہو 7 اکتوبر کے حملے کی تحقیقات سے بچنا چاہتا ہے. نیتن یاہو کی پالیسیوں سے اسرائیل غیر محفوظ ہو گیا ہے. سوات میں موسم سرما کی پہلی برف باری. سیاحوں نے چیئر لفٹ, سنو فال اور قدرتی حسن کا نظارہ کرنے کے لیے معلم جبہ کا رخ کر لیا. طویل خشک سالی کے بعد خیبر پختونخوا کے بالائی اضلاع میں ہونے والی برف باری سے پہاڑوں نے ہر سو سفید چادر اوڑھ لی ہے. سیاح برف سے اٹے پہاڑ, حسین قدرتی مناظر اور یخ بستہ موسم سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. محکمہ موسمیات نے شدید سردی, بارشوں اور برف باری کا الرٹ جاری کر دیا ہے. آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے. شمالی علاقوں میں آج مطلع جزوی ابرآلود رہے گا, جبکہ گلگت بلتستان میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور برف باری کی توقع ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بالائی علاقوں میں کل شام مغربی ہوائیں داخل ہوں گی. آئندہ ہفتے مغربی ہواؤں کے باعث مختلف علاقوں میں بارش اور برف باری کی توقع ہے. 30 اور 31 دسمبر کے دوران ملک میں سردی کی شدت میں اضافے کا امکان ہے. 29 سے 31 دسمبر کے دوران مری, گلیات اور گردنواہ میں بارش اور برف باری کی بھی توقع ہے. اسلام آباد میں آج موسم سرد اور خشک رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی ہواؤں کا سلسلہ 30 دسمبر سے مزید مضبوط ہو کر 31 دسمبر کے روز ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے گا, اور 2 جنوری 2026 تک بالائی علاقوں میں برقرار رہنے کا امکان ہے.
اسلام آباد کے موسم کا حوال جانتے ہیں مسکان حسین سے۔ جی بالکل، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں آج موسم کی بات کی جائے تو سردی کی شدید لہر برقرار ہے۔ صبح کے اوقات میں ہواؤں کی رفتار زیادہ ہوتی ہے، اس لیے سردی کی شدت بھی زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ گزشتہ دنوں میں جو بارش ہوئی اس کے بعد سے ہی درجہ حرارت میں ایک واضح کمی ریکارڈ کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی محکمہ موسمیات نے شہریوں کو خوشخبری دی ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ 31 دسمبر سے ملک کے بیشتر حصوں میں بارش کا ایک چھوٹا اسپیل داخل ہوگا اور ہلکی بارش کے ساتھ ہی ملک کے اندر بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ جبکہ دوسری جانب بات کی جائے تو جو شمالی علاقے ہیں جیسے گلگت بلتستان، کشمیر، ان کے اندر بھی دن کے اوقات میں مطلب جزوی طور پر ابر آلود اور رات کے اوقات میں دھند میں اضافے کا امکان ہے، جبکہ جو گلگت بلتستان ہے اس میں بھی چند مقامات پر ہلکی بارش اور برف باری کی پیشن گوئی ہے۔ جی خبر دیں کہ ساہیوال اس وقت شدید دھند کے لپیٹ میں ہے، جس کے باعث حد نگاہ انتہائی کم ہو گئی ہے۔ دھند کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے اور شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ ایم نیوز صدام حسین سے۔ جی بیٹ نمبر 16 ساہیوال میں موجود ہے۔ جس طرح ملک بھر کی طرح ساہیوال میں بھی اس وقت ساہیوال میں شدید دھند کی لپیٹ میں ہے۔ سورج کی کرنیں نکلنے کے باوجود بھی ابھی دھند کا راج ہے۔ موٹر وے پولیس کی جانب سے شہریوں کو آگاہی دی جا رہی ہے کہ غیر ضروری سفر سے گریز کریں، فوگ لائٹ کا استعمال کریں۔ تو ہمارے ساتھ پٹرولنگ افسر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ اچھا، تمام شہریوں کو جو یہ میسیج ہے اس چینل کے تھرو دیا جا رہا ہے کہ سب سے پہلے فوگی سیزن میں موو ہی نہ کریں، اپنے گھر پہ رہیں، غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں۔ دوسرا، اگر کسی ایمرجنسی میں آپ کو موو کرنے کی ضرورت بھی پڑتی ہے تو کوشش کریں کہ سب سے پہلے اپنی گاڑی کو مکمل چیک کریں، کیونکہ فوگی سیزن میں اگر آپ کی گاڑی کو خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے یا گاڑی آپ کی بریک ڈاؤن ہو جاتی ہے تو اس کو ریموو کروانا جو ہے ایک تو مشکل بڑا ہے، دوسرا آپ کے لیے اور آپ کی فیملی کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ موٹر وے کی آفیشیل ویب سائٹس بھی ہیں اور سوشل میڈیا پہ بھی اپڈیٹ دی جاتی ہے ویدر سے متعلق، تو کوشش کریں کہ جو ویدر اپڈیٹ دی جاتی ہے اس کو فالو کر کے جو ہے اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ آپ روڈ پہ سفر کریں۔ شکریہ۔ ہمارے ساتھ پٹرولنگ افسر موجود تھے، ان کا کہنا ہے کہ موٹر وے پولیس آپ کے سفر کے تحفظ کی ضامن ہے، آپ جو ہے غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا صدام حسین۔ ادھر منڈی بہاؤالدین میں شدید دھند نے معمولاتی زندگی کو متاثر کر رکھا ہے۔ اس حوالے سے ہمارے نمائندے خرم شہزاد اس وقت منڈی بہاؤالدین سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شہزاد بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، منڈی بہاؤالدین شہر اور اس کے نواحی علاقوں میں صبح سویرے شدید دھند نے ڈیرے ڈال لیے ہیں، جس کے باعث مقدس مقامات پر حد نگاہ تقریباً صفر تک پہنچ چکی ہے۔ شدید دھند کے باعث معمولات زندگی بڑی حد تک متاثر ہوئی ہے، جبکہ سڑکوں پر ٹریفک کی روانگی غیر معمولی حد تک سست روی کا شکار ہو چکی ہے، جبکہ شہریوں کی بڑی تعداد میں غیر معمولی سفر کرنے سے گریز کیا ہے۔ دوسری جانب ضلعی انتظامیہ نے شہریوں کو محتاط رہنے اور فوگ لائٹس کے استعمال کرنے کی تنبیہ کی ہے اور غیر ضروری سفر کرنے سے اجتناب اور رفتار کم رکھنے کی ہدایات جاری کی ہیں تاکہ ممکنہ حادثات سے بچا جا سکے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ۔ امریکہ کی شمال مشرقی ریاستیں شدید برفانی طوفان کی لپیٹ میں آ گئی ہیں، جس کے باعث نظام زندگی بری طرح متاثر ہو گیا ہے۔ نیو یارک، نیو جرسی اور کنیکٹیکٹ میں سڑکیں برف کی موٹی تہہ سے ڈھک گئی ہیں، جبکہ سرد ہواؤں اور برف باری نے حد نگاہ کو انتہائی کم کر دیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق نیو یارک سٹی کے مشہور سینٹرل پارک میں 4.3 انچ برف ریکارڈ کی گئی، جو جنوری 2022 کے بعد سب سے زیادہ ہے۔ شدید موسم کے باعث فضائی آپریشن بھی متاثر ہوا ہے اور مختلف ایئرپورٹس پر 2100 سے زائد پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ شاہراہوں کو قومی شخصیات کے ناموں سے منسوب کرنا ان کی خدمات سراہے جانے کا مروجہ عالمی طریقہ کار ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی مختلف شاہراہوں کو بھی ملک کی عالم اسلام کے معروف شخصیات سے منسوب کیا گیا ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ زندہ قومیں اپنے ہیروز اور رہنماؤں کو فراموش نہیں کرتی اور ان کی زندگیوں کے اسلوب اور اقوال سے رہنمائی حاصل کرتی ہے۔ ان کی یادیں تازہ رکھنے کے لیے نصاب تعلیم میں ان کا ذکر اور معروف شاہراہوں کو ان کے ناموں سے منسوب کرنا قابل تحسین عمل ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی اہم ترین شرح جناح ایونیو کو بانی پاکستان محمد علی جناح اور شہید ملت روڈ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم نواب زادہ لیاقت علی خان کے نام سے منسوب ہے۔ اسی طرح فیصل ایونیو کو سعودی فرما روا شاہ فیصل بن عبدالعزیز کے نام سے تعبیر کیا گیا۔ AK فضل الحق روڈ سابق گورنر مشرقی پاکستان مولوی فضل الحق
जबकि नासिमुद्दीन रोड पाकिस्तान के दूसरे गवर्नर जनरल और लियाकत अली खान की वफात के बाद दूसरे वजीर आज़म ख्वाजा नासिमुद्दीन की याद दिलाती है। सर अब्दुल रशीद एवेन्यू पाकिस्तान के पहले चीफ जस्टिस सर अब्दुल रशीद के नाम से मंसूब है, जिन्होंने कायदे आज़म से गवर्नर जनरल के ओहदे का हलफ लिया। इसी तरह ख़ियाबान इकबाल, रहमान बाबा, फैज़ अहमद फैज़ रोड, पितरस बुखारी, परवीन शाकिर, नुसरत फतेह अली खान, सूफी तबस्सुम और भिटाई रोड मुशाहिर अदब की याद ताज़ा करती है। शहरियों का कहना है कि इस्लामाबाद की इन तमाम शराहों को भी कौमी शख्सियात के नामों से मंसूब किया जाना चाहिए, जो इस वक्त तकनीकी नामों से मशहूर हैं, जबकि नौजवान नस्ल को इन शख्सियात की खिदमात से आगाही के लिए सड़क किनारे आवेजा बोर्ड पर मालूमात भी दर्ज होनी चाहिए। तारीख में गिरा कदर खिदमात सर अंजाम देने वाली शख्सियात को हर दौर अच्छे लफ्जों में याद रखता है। सिंध के तीसरे बड़े शहर सक्खर के जुड़वां शहर रोहड़ी के करीब एक ऐसी रूहानी वादी मौजूद है जहां अकीदत और सच्चाई के चिराग सदियों से रोशन हैं। ये जगह पीर सैयद शाह मकसूद अली शाह के दरबार के नाम से मशहूर है, जो एक बुलंद पहाड़ी पर वाक़ है। हज़रत शाह मकसूद शाह बरे सगीर के अजीम सूफी बुजुर्गों में शुमार होते हैं। आपका शुमार उन औलिया कराम में होता है जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह ताला की इबादत, जिक्र और फिक्र और खिदमत खल्क में गुजारी। हज़रत शाह मकसूद शाह का आस्थाना आज भी रूहानी सुकून, दिल की राहत और दुआ की कबूलियत के लिए जाना जाता है। तकरीबन 150 सीढ़ियों वाला ये मज़ार सीमेंट फैक्ट्री के नज़दीक पहाड़ी पर वाक़ है। ये दरगाह सिर्फ एक ज़ियारत गाह नहीं बल्कि रूहानियत, मोहब्बत और अवामी अकीदत की एक जिंदा अलामत है। दूर दराज के इलाकों से लोग यहाँ हाजिर होकर अपनी हाजात अल्लाह ताला के हुजूर पेश करते हैं और इत्मीनान कल्ब के साथ वापस लौटते हैं। हज़रत शाह मकसूद शाह के मज़ार के साथ अकीदतमंदों की बेशुमार दास्तानें जुड़ी हुई हैं। आपका मिजाज निहायत सादा, आजिज़ाना और मोहब्बत भरा था। आप बिला तफरीक हर कौम और मजहब के आने वाले को मोहब्बत, नसीहत और दुआ से नवाजा करते थे। कहा जाता है कि इन बुजुर्ग का मकबरा किसी हिंदू दीवान ने तामीर किया था, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ इसकी देखभाल कम होती गई।